डियर्स अस्सलाम वालेकुम। हक मौजूद के साथ मैं हूं आपका मेज़बान सुल्तान रिंद और मेरे साथ मौजूद हैं वो बोल्ड गर्ल, वो बोल्ड लेडी, वो बोल्ड बच्ची जिसके 7 साल कबल वालिद, चचा और दादा कत्ल किए गए। सिंध के बेशरम रज़न सरदारों के हाथों इंसाफ के हुसूल किए 6 साल से ज़ायद का अरसा बीत चुका है। सैकड़ों सुनवाइयाँ हो चुकी हैं, ताल उनको इंसाफ नहीं मिल रहा। लेकिन ये बोल्ड बच्ची आज आई है बहादुर और निडर सहाफ़ी नसरुल्लाह गडानी के वर्सा के साथ ताज़ियत के लिए, उनके साथ इज़हार हमदर्दी के लिए। बच्ची, मैं बच्ची कहूँगा क्योंकि जब इनके वालिद, चचा और दादा का मर्डर हुआ वो बिल्कुल बच्ची थी। माई जग्गू की तरह वो बॉडी थी, ये बच्ची है। वो बॉडी, ये बच्ची सिंध की तारीख़ में इनका अनमिट मिसाल और तारीख़ लिखी जा रही है। उम्र रबाब से बात करते हैं, उनसे उनके केस के हवाले से भी थोड़ी अपडेट लेते हैं कि सैकड़ों सुनवाइयाँ हुई हैं। अब तक इंसाफ फराहम करने वाले अदारे, अदालतें कहाँ तक पहुँची हैं, उनको इंसाफ मिलता हुआ नज़र भी आ रहा है। उसके साथ साथ इस नहते नौजवान सहाफ़ी नसरुल्लाह गडानी का खून नाहक, उनको क्या लग रहा है कि आया नसरुल्लाह गडानी के साथ इंसाफ होगा। और आज वो नसरुल्लाह गडानी की वर्सा के साथ मिलकर आई है, उनके वर्सा की क्या पोजीशन है। क्या वो मुकदमा भी घोटकी ज़िले के जालिम जाबिर रज़न सरदारों के ख़िलाफ़ दर्ज करवाएंगे या खौफ के मारे मुकदमा भी दर्ज नहीं होगा। उम्मे रबाब की ज़ुबानी, उनकी अपनी कहानी, उसके साथ साथ नसरुल्लाह गडानी के मुतालिक भी। मैं ये कहना चाहूँगी कि अफसोस है मुझे, और मैं ताज़ियत के लिए आई हूँ। एक बेबाक सहाफ़ी नसरुल्लाह गडानी तकरीबन पूरे पाकिस्तान के इल्म में है। मेरे वालिद साहब, दादा और चचा को बेदर्दी से कत्ल किया गया इन्हीं सिंध के ताकतवर तरीन सरदारों के हाथों। मैं 7 सालों से ये जंग लड़ रही हूँ सरदारी निज़ाम के ख़िलाफ़। बेसिकली मेरे बाबा ने जो अलम बगावत बुलंद किया था, वो गिरता हुआ अलम थाम के मैं खड़ी। मैंने मेरे घर ने एक नज़रिया दिया सरदारी निज़ाम के ख़िलाफ़, और उस नज़रिए को परसू करते हुए हमने अपने घर से 3 प्यारों के जनाजे उठाए। मुझे अफसोस इस चीज़ का है कि आज भी सिंध में सरदाराना निज़ाम एक नासूर बना हुआ है, और सरदार जब चाहें, जिसको चाहें कत्ल कर देते हैं। आप देखिए कि एक वर्किंग जर्नलिस्ट जो कि 20 साल उसने सहाफ़त को दिए, ये एक अलमिया, एक अफसोसनाक वाक़या है, और ये एक पैगाम है मेरे ख़्याल से। बेसिकली ये सरदार हम लोगों को जो जुल्म के ख़िलाफ़ खड़े हैं, उनको ये पैगाम देना चाह रहे हैं कि इस रियासत में आपको ना इंसाफ मिलेगा, ना ही आप कुछ कर पाएंगे। क्योंकि मैं समझती हूँ कि जो शहीद नसरुल्लाह गडानी का केस है, उसके हवाले से पूरी सिंध को मुत्तहद होने की ज़रूरत है। आज मैं समझती हूँ सिंध का जो शऊर है वो साथ खड़ा है शहीद नसरुल्लाह गडानी की फ़ैमिली के साथ। मगर अगेन ये सवाल पैदा होता है, आज मैं उनके लवाहिकीन से जब मिली तो मैंने जो चीज़ फ़ील की, टू बी वेरी ऑनेस्ट, मुझे ये लगा कि ये लोग शायद इस बात से डर रहे हैं, ये लोग केस इसलिए परसू नहीं करना चाह रहे कि अदलिया जो है इंसाफ फराम करने में ताख़ीर करती है। वो लोग यही कह रहे थे कि हम जो है इतनी समझे कि हैसियत नहीं रखते कि हम सुप्रीम कोर्ट तक जाकर केस परसू करें, क्योंकि अदलिया 10-10 साल लगा देती है। आप देखिए मेरा केस एक एग्जाम्पल है कि 7 सालों से मुझे इंसाफ नहीं मिल पाया। मैं एक बेटी होकर, एक बच्ची होकर 7 सालों तक सुप्रीम कोर्ट तक मैंने चक्कर लगाए, पर आज तक मुझे इंसाफ नहीं मिल पाया। देखिए मैं हमेशा कहती हूँ कि मैं एक जुर्रत रखती हूँ, हिम्मत रखती हूँ। इसका मतलब ये नहीं है कि मुझे आखिरी हद तक आजमाया जाए। मैं खड़ी हूँ, मैं लड़ूंगी इंशाल्लाह सरदारी निज़ाम के ख़िलाफ़। मैं तो अलम बगावत बुलंद करके खड़ी हूँ। मैंने तो एक अज़ान-ए इनकलाब भी दी है, जो कि मैंने एक किताब लिखी है, और उस अज़ान-ए इनकलाब का मकसद यही है कि जब अज़ान-ए इनकलाब आती है तो फिर ज़ालिमों के जनाजे पढ़ाए जाते हैं। तो सिंध की आवाम उठे। अगर आप चाहते हैं कि वाकई शहीद नसरुल्लाह गडानी को इंसाफ मिले तो आपने आवाज़ बुलंद करनी होगी, आपने डट के खड़ा होना होगा, आपने आखिरी दम तक लड़ना होगा। क्योंकि इस सरदारी निज़ाम को मात देना इतना आसान नहीं है, मगर मेरे ख्याल से इतना मुश्किल भी नहीं है कि अगर हम मुत्तहिद हो जाए। शहीद नसरुल्लाह गडानी को इसलिए कत्ल किया गया क्योंकि वो एक आवाज़ थे, और अगर हम हज़ारों, लाखों, करोड़ों मज़लूमीन मिल के
ساتھ کھڑے ہوں گے تو میرے خیال سے یہ سردار ہمارے سامنے کچھ بھی نہیں ہے. میں واضح کہوں گی کہ کسی سردار کے باپ میں بھی جرأت نہیں ہے کہ وہ اگر آپ متحد ہو کر کھڑے ہیں اور وہ آپ کو کوئی نقصان دے. ہم تبھی مارے جاتے ہیں کہ ہم الگ الگ اکیلے ہو کر یہ جنگ لڑ رہے ہیں. ہمیں اب ضرورت ہے کہ ہم روڈوں پر نکل آئیں, ہم اپنے حقوق کے لیے آواز بلند کریں اور ہم ان کے راستے تنگ کریں سرداروں کے. بیسیکلی ہم ان کو بتائیں کہ ہم کمزور نہیں ہیں, سندھ کی عوام کمزور نہیں ہے, سندھ کے نوجوان کمزور نہیں ہیں. سوشل میڈیا ہمارے پاس ایک بڑا پلیٹ فارم ہے, اس پہ آواز بلند کریں. تب تک ہم میں سے کسی کے ساتھ بھی انصاف نہیں ہوگا جب تک ہم ایک آواز ہو کر نہیں کھڑے ہوتے, اور جب تک یہ نظام اپنا کردار ادا نہیں کرے گا. عدلیہ جب تک اس میں نوٹسز نہیں لے گی, جب تک چیف آف آرمی اسٹاف بھی میں کہوں گی کہ وہ بھی اپنا کردار ادا کرے. کیونکہ دیکھیں اگر ملک کے اندر دہشت گرد بیٹھے تو آپ جتنی چاہے کوشش کر لیں کہ جو بارڈر پہ دشمن آ رہے ہیں ان سے لڑے, تو میرے خیال سے امن امان آپ قائم نہیں کرا سکتے. جب تک آپ اپنے ملک میں جو ہے بیٹھے اندر دہشت گردوں کو ختم نہیں کریں گے تو میں سمجھتی ہوں کہ کوئی امن امان قائم نہیں ہوگا. تو چیف آف آرمی اسٹاف ہوں, چیف جسٹس آف پاکستان ہوں, اور چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ سے میں بیسیکلی یہ گزارش کرنا چاہتی ہوں, لٹرلی میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ میں جب ان کے شہید کے لفائقین سے, ان کے بچوں سے مل کے آئی ہوں تو شاید میں زیادہ فیل کر رہی ہوں, کیونکہ میں نے اپنے 3 پیاروں کے جنازے اٹھائے. تو ہر کوئی اپنے پیاروں کو اس جگہ پہ رکھ کے دیکھے تو میرے خیال سے ان کو انصاف ملتا رہے گا. چیف جسٹس آف پاکستان میرے خیال سے یہ عرض کرنا چاہوں گی کہ اس نصر اللہ گڈانی کا جو واقعہ ہے اس میں جوڈیشل کمیشن جوڑ کر جوڈیشل کی طرف سے ایک انکوائری کرائی جائے تاکہ اس شہید کے ساتھ انصاف ہو, اور جو ورکنگ جرنلسٹ ہیں ان کو تحفظ فراہم ہو, تاکہ ہر کوئی اپنے حق کے لیے آواز بلند کر سکے. اور ان سرداروں کو سخت سے سخت سزا ملنی چاہیے, کیونکہ یہ سردار ظلم اسی لیے کرتے ہیں کہ آج سے اگر 7 سال قبل سردار چاندی اور برہان چاندی کو پھانسی کے پھندے پر لٹکایا جاتا تو میرے خیال سے آج کسی اور سردار کی یہ جرأت قطعی نہیں ہوتی کہ وہ نصر اللہ گڈانی کو ہاتھ بھی لگاتا. تو میں سمجھتی ہوں اس میں ریاست کو بھی اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. ہمارے جو انصاف فراہم کرنے والے ادارے ہیں ان کا بھی یہ فرض بنتا ہے کہ ہم پر ایک نظر ڈالیں, خاص کر کے سندھ پر ایک نظر ڈالیں اور ہمیں انصاف فراہم کریں. سندھ کی بہادر نڈر بیٹی اور بچی ام رباب, ان کی زبانی نہ صرف آپ نے نصر اللہ گڈانی کی فیملی کی بے بسی, لاچاری اور ان پر جو خوف کا سایہ ہے اس کا عکس اس نے آپ کو سنایا اور دکھایا کہ ان کی فیملی کو خوف ہے کہ اگر وہ کیس یا مقدمہ درج کروائیں گے, ان قاتل رہزن سرداروں کا پیچھا کریں گے تو شاید ان کو انصاف بھی نہیں ملے گا اور وہ مزید مشکلات میں آئیں گے. سچ بھی یہی ہے. اور اس موقع پر میں بھی آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب, وزیر اعظم پاکستان میاں شہباز شریف صاحب اور چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس فاضل عیسیٰ صاحب سے مطالبہ کروں گا. سندھ ایک مافیا طرز کی حکمرانی کے حوالے ہے. یہاں پر زرداری مافیا کا راج ہے, سردارانہ راج ہے, ظالمانہ راج ہے. اس لیے سندھ حکومت کی جانب سے کوئی کمیشن بنائی جاتی ہے یا کوئی بھی انویسٹیگیٹ کرتا ہے اس کیس کو, ان سے کوئی انصاف ملنا نہیں ہے. کیونکہ نصر اللہ گڈانی ہو یا ام رباب یا سندھ بھر میں جتنے بھی صحافی مارے گئے یا مقدمات میں جو ہے پھنسائے گئے, یا سندھ بھر میں جو ظلم جبر کا راج ہے اس کے پیچھے یہ سردارانہ, یہ زردارانہ, یہ زرداری مافیا کا راج, ان کا گورننس ہے, مافیا نما گورننس. تو اس لیے ان سے کسی کمیشن, کسی انصاف کی امید رکھنا بالکل بیکار ہے, کوئی جواب نہیں رکھتا. اس لیے ہم وفاقی اداروں سے, اسپیشلی آرمی چیف, وزیر اعظم پاکستان, چیف جسٹس آف پاکستان سے مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ وفاقی سطح پر کوئی جی آئی ٹی بنائیں یا عدالتی کمیشن بنائیں. ان کے تھرو ہی سندھ کے نوجوان صحافی نصر اللہ گڈانی کو انصاف مل سکتا ہے. اس زردارانہ, اس قاتلانہ نظام کو روکا جا سکتا ہے. اس امید کے ساتھ کہ وفاقی ادارے نوٹس لیں گے, نصر اللہ گڈانی کی فیملی کو سپورٹ کیا جائے گا, ام رباب کے ساتھ انصاف ہوگا. عظیم احمد, اجے لالوانی, جان محمد مار سمیت سندھ بھر کے جو سینکڑوں ہزاروں ناحق لوگ مروائے گئے ہیں, ان کے قاتلوں کو قانون کے کٹڑے میں لا کھڑا کیا جائے گا. سندھ میں جو ہزار لوگ مغوی ہیں ان مغویوں کو بازیاب کروایا جائے گا. 1 لاکھ سے زائد جو گزشتہ 15 سالوں کے اندر اغوا کیے گئے پھر ان سے تاوان لیا گیا, ان سب کے ساتھ انصاف ہوگا. تب ہوگا جب وفاقی ادارے نوٹس لیں گے. اپنے میزبان سلطان کو دیجیے اجازت. سندھ سلامت, ساتھ سلامت. پاکستان زندہ باد. آزاد صحافت, سندھ کی دھرتی, صوفیوں کی دھرتی, تا قیامت رہے پائندہ آباد.